11 سال عمر اور اس نے ماشاءاللہ حفظ کا ختم کیا ہے جی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا پیارا بچہ, اللہ اس کو حفظ نصیب کرے. بہت بہت آپ کو مبارک ہو. ٹھیک ہے جی, تو قاری صاحب کو بھی بہت بہت مبارکباد ہو. میں اسی کے ساتھ قاری بلال صاحب کو بھی مبارکباد کے مبارکباد دینا چاہتا ہوں, کیونکہ ماشاءاللہ یہ بھی ان کے استاد ہیں, کافی محنت کرتے ہیں. جو کہ جو بھی بھائی جو بھی طالبہ یہاں سے تجوید سے فارغ ہو کر جاتے ہیں, ماشاءاللہ عبید بن کعب کا نام روشن کرتے ہیں. اس کے اندر جن کا ہاتھ ہے ماشاءاللہ قاری جواد صاحب ہیں, میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, یہ ہمارا سرمایہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں شاہد کے پی ایم اور میں ہوں آپ کوس محمد شاہد. آج میرے پیچھے جو آپ خوش نصیب دیکھ سکتے ہیں, یہ ماشاءاللہ قرآن کے حفاظ اس سال بنے عبید بن کعب کے اندر. میں نے دیکھا ہے کہ لوگ اس طرح کی خوشیاں جو کہ شادیوں کے اندر کرتے ہیں, لیکن ماشاءاللہ انہوں نے قرآن کی حفظ کے اوپر, حفظ کمپلیٹ ہونے کے اوپر ماشاءاللہ انہوں نے کی ہے. ماشاءاللہ بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بہت, آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ صبر گیٹ سے جی. یہ ماشاءاللہ صبر گیٹ سے. آپ کا صبر گیٹ صبر ہے سارے ماشاءاللہ. آپ کیا لگتا ہے؟ آپ کو بہت زیادہ مبارکباد, آپ کے بیٹے نے حفظ کی. آپ کس طرح کیا کہنا چاہتے ہیں؟ خوشی تو ہوئی نا, بہت بہت زیادہ خوشی ہوئی نا ماشاء اللہ. آپ کو کس طرح خوشی ہوئی آپ کا ماشاء اللہ؟ زندگی کا پہلا دفعہ پہلی دفعہ پہلی دفعہ سے خوشی. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. آج عبید بن کعب رنگوں کے اندر ختم تھا, تو اس کے تمام مناظر بتاؤں گا کہ قرآن کا جب ختم ہوتا ہے تو لوگ کس طرح خوشی مناتے ہیں. بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں کہ ماشاءاللہ لوگ کتنی خوشی کے ساتھ وہ کرتے ہیں. السلام علیکم, مبارک ہو یار آپ کو بھی بہت بہت. یہ اس کا حفظ کا ختم تھا؟ اچھا دور کا ختم ہے. ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ ان لوگوں نے, یہ لوگ نہ تو کسی کے استقبال کے لیے کھڑے, یہ جن کا ماشاءاللہ حفظ قرآن کا ختم تھا یہ اس کے اس میں کھڑے ماشاءاللہ. آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح یہ, میں آپ کو ان کی خوشی کے بارے میں بتاؤں گا کہ ماشاءاللہ کس طرح خوشی منا رہے ہیں. آپ کو دکھاؤں گا کہ یہاں سے جو بھی طلبہ فارغ ہوئے وہ یہاں سے نیچے گزریں گے. دیکھیں آپ, یہ دیکھ سکتے ہیں کس طرح یہ بھائی. آپ کو بہت بہت مبارک ہو, بہت بہت مبارک ہو. آپ کے تجوید کا ختم تھا بس ماشاء اللہ, یہ بھائی کا دور کا ختم تھا. میں یہ دیکھیں ہمارے گاؤں کے اندر اس طرح رواج ہے کہ لوگ شادیوں کے اوپر اس طرح خوشی کرتے ہیں. یقین مانے اس بھائی کو یہ, میں نے یہ دیکھ کر بہت ہی خوش ہوئی. بھائی آپ کو اللہ پاک خوش رکھے, حفظ آپ نے مضبوط رکھنا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, پہنائیں اس کو, پہنائیں آپ, پہنائیں. دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جی ماشاءاللہ دوسرا بھائی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی آپ کو بہت بہت مبارک. آپ کا حفظ کا ختم تھا؟ دور کا. ماشاءاللہ یہ دیکھیں آپ سب, یہ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت خوبصورت یہ طالب علم. السلام علیکم, ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ. دیکھو آپ کو بہت بہت مبارک ہو یار, آپ مبارک ہے حفظ کا ماشاءاللہ ختم کیا ہے. آپ کو بہت بہت خوش رکھے. سوری. السلام علیکم, یہ دیکھیں جی اس کے دوست. اور اگر میں آپ کو اوپر کے مناظر دکھا سکوں, یہ دیکھیں سر پکڑیے اس کو. نور آپ کو بہت بہت مبارک ہو یار, ماشاءاللہ آپ نے تو ختم کر لیا. آپ, میں دکھانے کا مقصد یقین مانی یہ ہے کہ ہمارے گاؤں کے اندر لوگ شادیوں پہ سارا خوشی کرتے ہیں, لیکن انہوں نے ماشاءاللہ ختم قرآن پہ یہ بہت ہی اچھے نظام کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. کے لیے اگر مجھے آپ کے تبلے کرنے پڑے اور منتیں کرنی پڑے کہ اللہ کا نام لو,
تو بات خطرے والی ہے. اللہ کا نام تو آپ کو مجھ سے بھی پہلے اچھل کے لینا چاہیے اور بلند آواز سے لینا چاہیے. مل کے کہیں گے اللہ اللہ
محمد ميكائيل بن شوكت، محمد شهزاد بن محمد مشتاق، محمد حسنين بن مشتاق احمد، محمد سبحان الله بن فقير خان، نقيب الله بن محب الله، راهد شاه بن فضل، محمد ابو بكر بن برداز خان، نظام الله بن خزير خان، فرقان احمد بن احمد خان، عمران بن آصف بن محمد آصف، عامر الله بن صاحب زر، قاسم الله بن جاكير خان، محمد دريد بن قرب محمد، زيد نور بن دار سيد، محمد مدثر بن محمد امجد. محمد نفيس بن محمد حنيف، محمد حسين بن صالح رحمان، معاذ الله بن نذر شير، محمد ناصر بن سلطان، زين الله بن قرب رحمان، ساجد رحمان بن نبي خان، ابو زر بن سليم خان، اسمت الله بن سراب خان، حسن سعيد بن محمد يامين، محمد جزيفه بن ديار خان. ماشاءاللہ جی میں نے آپ کو تمام تر مناظر بتا دیے. ماشاءاللہ یہ ہمارے قاری صاحب قاری جواد صاحب جن کے پاس ماشاءاللہ جن بچوں نے تجوید کیے تو قاری صاحب کو بھی بہت بہت مبارکباد ہو. میں اسی کے ساتھ قاری بلال صاحب کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کیونکہ ماشاءاللہ یہ بھی ان کے استاد ہیں، کافی محنت کرتے ہیں. جو بھی طالبہ یہاں سے تجوید سے فارغ ہو کر جاتے ہیں ماشاءاللہ عبید بن کعب کا نام روشن کرتے ہیں. اس کے اندر جن کا ہاتھ ہے ماشاءاللہ قاری جواد صاحب ہیں، میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ ہمارا سرمایہ ہیں، یقین مانے میں مجھے بہت ہی کیا کہتے ہیں کہ خوشی ہو رہی ہے کہ ماشاءاللہ ہمارے گاؤں سے یہ اس طرح کے طلبہ تیار کرتے ہیں. تو میں ابھی اسی ویلوگ کا اختتام کرتا ہوں. اب تک کے لیے دیجیے اجازت اپنے اس محمد شاہد کو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.